مہندی کے فنکشن میں ماہم آنم سانم جاسمین اور آنٹی پروین آفس کے کیبن میں فہیم اور کانچ اور پیون کریم ہمارے راک سٹار عثمان عدنان اور لیڈ وکلسٹ ارسلان کچن ایکسپرٹ غزل ان کی بیٹی کمل اور لاؤنج میں بیٹھے اکمل رانا صاحب اور ڈرائیور وہاب فوٹوگرافر رابط سلیم ہمارے آرے آرے ماڈل جب بھی میک اپ آرٹسٹ بھی ہے یہیں کارے فراری پہ سواری جناب انصاری کالج میں کرے منمانی کامی اور شانی کرکٹ کے ہیں جاں باز شہباز اور فراز پول میں ہمیشہ لیٹ لیکن ہے یہ فرینڈز گریٹ روف لالا اور ان سب کے ساتھ ساتھ میں بھی پہنتا ہوں صرف جو درد تھی تو ہم کو آج کچھ زیادہ برابر